प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक माँ और बेटी का वाकया सुनाने वाले हैं। 13 हज करने वाले बेटे के साथ क्या हुआ, आइए आपको बताते हैं। दोस्तों, एक शख्स ये वाकया बयां करते हैं कि हमारे करीब में एक गांव था। वहाँ एक गरीब औरत अपने शौहर के साथ रहती थी। अल्लाह ने उनको एक बेटा अता किया और बेटा शादी के तकरीबन 20 साल के बाद हुआ। कई मर्तबा ऐसा होता है कि शादी के बाद देर से औलाद होती है। जब बच्चा जवान हुआ तो मियाँ बीवी बूढ़े हो चुके थे। बच्चा मेहनती था, काबिल इंसान था, तो वो इंजीनियर बन गया। जब वो इंजीनियर बन गया तो उसको कहीं अच्छी जगह नौकरी मिल गई और इसके साथ साथ कंपनी वालों की तरफ से एक कोठी और कार भी मिली। उसने अपने माँ बाप से कहा, अम्मी, हम शहर चलते हैं, वहाँ मुझे सब कुछ मिला है। बड़ा सा घर है, गाड़ी है, बिजली है और तमाम चीज़ें हैं। माँ बाप ने कहा, बेटा आप जाओ, वहाँ ड्यूटी करो और कभी कभी हमसे मिलने आते रहना। वो लड़का शहर चला गया और हर हफ्ते अपने माँ बाप से मिलने आता रहता था। इस दौरान लड़के ने इरादा किया कि अब मैं अपनी शादी कर लेता हूँ। उसने माँ से कहा तो माँ ने कहा, बेटा ज़िंदगी आपने गुजारनी है, जहाँ रिश्ता आपको पसंद हो हमें बता दो, हम आपकी शादी वहाँ कर देते हैं। तो शहर में एक अच्छा घराना था। उनके यहाँ एक लड़की का रिश्ता था जो पढ़ी लिखी थी। लड़के ने उस लड़की के लिए कहा तो माँ बाप रिश्ता लेकर गए और शादी तय हो गई। शादी के बाद दुल्हन 2-4 दिन तो गांव में रही। फिर उसने लड़के से कहा कि यहाँ गांव में तुम लोग कैसे रहते हो, यहाँ तो कोई आराम ही नहीं है, न बिजली है न नल है, वगैरह वगैरह। मुझसे यहाँ गुजारा नहीं होगा, तुम मुझे शहर ले चलो। लड़के ने अपने माँ बाप को बताया तो उन्होंने कहा, बेटा तुम अपनी बीवी के साथ जाओ, वहाँ अपनी ज़िंदगी गुजारो, लेकिन कभी कभी मिलने के लिए आते रहना। तो वो लड़का अपनी बीवी को लेकर शहर आ गया। शादी को तकरीबन 5 या 6 साल गुजर गए और उनके 2-3 बच्चे भी हो गए। जब वो लड़का अपनी माँ बाप से मिलने गांव आता तो अपनी बीवी से कहता कि मैं गांव जा रहा हूँ, 2 घंटे में आ जाऊँगा। लेकिन कभी कभी उसे 2.5 या 3 घंटे भी लग जाते थे। जब वो घर वापस आता तो उसकी बीवी कहती, आपने 2 घंटे कहे थे, तो 2 घंटे में क्यों नहीं आए? आप तो बस माँ बाप के पास जाकर ऐसे बैठ जाते हैं जैसे दुनिया में कोई और है ही नहीं। अब वो लड़का परेशान कि माँ बाप के पास जाना भी ज़रूरी है और बीवी भी एक एक मिनट का हिसाब रखती है। बहरहाल वो नरम तबीयत का लड़का था। उसे समझाने की कोशिश की, मगर वो समझने वाली ही नहीं थी। एक दिन उसने अखबार में देखा कि सऊदी अरब में इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की ज़रूरत है, तो लड़के ने उसके लिए अप्लाई कर दिया। अल्लाह की शान देखे, लड़के की वहाँ नौकरी भी लग गई। तनख्वाह भी बहुत अच्छी थी और वहाँ पर सहूलियत भी बहुत अच्छी थी। लड़के ने अपनी माँ से कहा, अम्मी मुझे नौकरी मिल गई है, अगर आप कहें तो मैं चला जाऊँ। माँ ने कहा, बेटा हम उस पाक जगह को आज तक नहीं देख सके, तुम्हें अगर अल्लाह ने ये मौका दिया है तो जाओ, वहाँ जाकर नौकरी भी करो, बीवी बच्चों का ख्याल भी रखो और कभी कभी हज उम्रा भी कर लेना, ताकि इबादत भी होती रहे, और अगर मौका मिले तो हमें भी याद कर लिया करो। उसने कहा, ठीक है अम्मी, और इसके बाद वो सऊदी अरब चला गया। वहाँ तो उसे कार, बंगला, एसी और बहुत सी चीज़ें मिली। चुनांचे ये लड़का वहाँ 13 साल तक रहा। हर साल हज करता था और वालिदैन के लिए और बच्चों के लिए दुआएं मांगता था। मगर एक अजीब बात थी कि हर साल जब ये हज पूरा कर लेता था तो ये ख्वाब में देखता कि कोई कहने वाला इससे कह रहा है कि तेरा हज अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं हुआ। ख्वाब देखकर ये लड़का बड़ा परेशान होता। जब इसने 13वां हज किया तो इसने रात को ख्वाब देखा, कोई कहने वाला कह रहा था कि तेरा हज कबूल नहीं हुआ। ये सुबह के वक्त हरम में गया, बैतुल्लाह के सामने खड़े होकर रोने लगा और कहने लगा कि या अल्लाह मुझसे ऐसी कौन सी गलती हो गई
کہ میں نے 13 حج کیے اور ہر حج کے بعد خواب میں مجھ سے کہا گیا کہ تیرا حج قبول نہیں ہوا۔ ایک اللہ والے وہاں موجود تھے، انہوں نے اس کو دیکھا تو کہا، بھائی کیوں رو رہے ہو؟ اس نے اپنی ساری کہانی بتائی۔ اب اللہ والے تو اللہ والے ہی ہوتے ہیں، جلد ہی بات کی تہہ تک پہنچ جاتے ہیں۔ انہوں نے فوراً پہچان لیا کہ یہ بچہ جب سے آیا ہے 13 سال ہو گئے ہیں، کبھی لوٹ کر واپس نہیں گیا۔ اس کا کوئی اور بہن بھائی بھی نہیں ہے جو ماں باپ کا خیال رکھ سکے۔ انہوں نے اس لڑکے سے کہا کہ تم چھٹی لو اور 2 ہفتے اپنے ماں باپ کے پاس جا کر رہو اور ان کی خدمت کرو، پھر واپس آ جانا۔ چنانچہ اس نے ٹکٹ کروائی اور اپنے ملک واپس آیا۔ اب یہ 13 سال کے بعد واپس آیا تھا۔ اس وقت کوئی موبائل فون وغیرہ بھی نہیں ہوتے تھے تاکہ خیریت مل سکے۔ جب یہ اپنی بستی کے قریب پہنچا تو اس کے دل میں خیال آیا کہ مجھے تو یہ بھی نہیں پتہ کہ میرے ماں باپ کس حال میں ہے، زندہ بھی ہیں یا نہیں ہے، میں پتہ تو کر لوں۔ چنانچہ ایک لڑکا آ رہا تھا جس کی عمر تقریباً 9 سال تھی۔ اس نے اس کو روکا اور اپنے والد کا نام لے کر کہا، بتاؤ بھائی فلاں میاں کس حال میں ہیں؟ اس نے کہا، ان کا تو 6 مہینے پہلے ہی انتقال ہو گیا، لیکن ان کی بیوی ہے جو بوڑھی ہیں اور بیمار ہے۔ اس 9 سال کے بچے نے کہا، ہم نے سنا ہے ان کا ایک بیٹا ہے جو نوکری کے لیے سعودی عرب گیا ہوا ہے، پتہ نہیں وہ کیسا منحوس بیٹا ہے کہ آج تک اس نے اپنے ماں باپ کا پتہ ہی نہیں کیا۔ اب جب اس لڑکے سے یہ بات سنی تو اس کے دل پر چوٹ لگی۔ یہ لڑکا بات تو ٹھیک کہہ رہا ہے۔ وہ لڑکا یہ بات کر کے چلا گیا، مگر اس کے دل میں یہ خیال آیا کہ میرے ابو کا انتقال ہو گیا ہے، اب اگر میں جاؤں گا تو امی تو مجھ سے ملے گی ہی نہیں، امی تو مجھے گھر میں داخل نہیں ہونے دیں گی، امی بڑے غصے میں ہوں گی، کہے گی تو اپنے باپ کی موت پر بھی نہیں آیا، اب یہاں سے جا، میں تیری شکل بھی نہیں دیکھوں گی۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی سوچ رہا تھا کہ میں اپنی امی کو کیسے مناؤں گا۔ میں اپنی امی کے سامنے ہاتھ جوڑ لوں گا، میں ان کو کہوں گا، امی مجھے معاف کر دو، مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی ہے، میں آئندہ ایسا نہیں کروں گا، میں ہر سال چکر لگاؤں گا۔ اب یہ سوچتا سوچتا جا رہا تھا، اتنے میں گھر آ گیا۔ اس نے دیکھا کہ دروازہ بند ہے، جب ہاتھ لگایا تو وہ کھل گیا۔ یہ دھیرے سے اندر داخل ہوا، گھر میں دیکھا تو چارپائی پر اس کی کمزور ماں لیٹی ہوئی تھی۔ اس کے دماغ میں خیال آیا، پتہ نہیں میری ماں سو رہی ہے یا جاگ رہی ہے، اگر سو رہی ہوگی تو میں انتظار کر لوں گا، اگر جاگ رہی ہوگی تو میں سلام کر لوں گا۔ چنانچہ یہ ڈرتے ہوئے آگے بڑھا۔ جب یہ قریب پہنچا تو اس نے دیکھا کہ اس کی ماں ہاتھ اٹھائے لیٹے لیٹے دعا مانگ رہی تھی۔ اس نے سوچا، میں سنوں تو صحیح میری امی آخر کیا دعا مانگ رہی ہے۔ جب قریب ہو کر اس نے سنا تو اس کی ماں دعا کر رہی تھی کہ یہ اللہ، میرا شوہر تو فوت ہو گیا، لیکن میرا ایک ہی بیٹا ہے جو دنیا میں میرا محرم ہے، یا اللہ اس کو باخیریت واپس پہنچا دینا، تاکہ جب میری موت کا وقت آئے تو دنیا میں مجھے قبر میں اتارنے کے لیے کوئی میرا محرم موجود ہو۔ بیٹا سوچ رہا تھا کہ امی مجھ سے بات ہی نہیں کرے گی، اور ماں کی محبت کا تو یہ حال ہے کہ وہ اللہ سے دعائیں مانگ رہی ہے کہ اللہ میرا ایک ہی بیٹا ہے، اس کو خیریت سے واپس پہنچا دینا، تاکہ جب میری موت آئے تو مجھے قبر میں اتارنے والا کوئی میرا بھی محرم موجود ہو۔ جب اس نے یہ بات سنی تو حیران رہ گیا۔ اس نے کہا، امی میں آ گیا ہوں۔ 13 سال بعد بیٹی کی آواز جب ماں کے کان میں گئی تو وہ چونک گئی اور پہچان گئی۔ اس نے کہا، بیٹا تم آ گئے ہو؟ تو اس نے کہا، جی امی میں آ گیا ہوں۔ تو ماں نے ہاتھ آگے بڑھایا، بیٹا میری آنکھوں پر موتیا بند آ گیا ہے، مجھے تمہاری شکل تو نظر نہیں آ سکتی، ذرا قریب آ جاؤ، میں تمہیں بوسہ دوں، تمہارے جسم کی خوشبو سونگھ لوں۔ ماں کی محبت کا یہ حال کہ 13 سال کے بعد بیٹا واپس آیا ہے تو اس وقت بھی ماں ناراض نہیں ہوتی، کہتی ہے، بیٹا
میں شکل تو دیکھ نہیں سکتی، ذرا قریب آ جاؤ، میں تمہیں بوسہ دوں اور تمہارے جسم کی خوشبو سونگھ لوں۔ خیر وہ بیٹا چند دن وہاں رہا۔ اللہ کی شان، اس دوران اس کی ماں کی وفات ہو گئی۔ اس نے کفن دفن کا انتظام کیا، ماں کو دفنایا، اور جب واپس آیا اور اگلے سال حج ادا کیا تو حج کے بعد اس نے خواب دیکھا، لیکن اس بار کہنے والے نے کہا، اے نوجوان، اللہ نے تیرے اس حج کو بھی قبول کر لیا اور تیرے پچھلے 13 حجوں کو بھی اللہ نے قبول کر لیا۔ خوش نصیب ہے وہ بچے اور بچیاں جو اپنے ماں باپ کی خدمت کا موقع پا لیتے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو سلامت رکھے، اور جن کے والدین انتقال کر گئے ہیں، اللہ پاک انہیں قبر کے عذاب سے بچائے۔ آمین، اللہم آمین۔